गुड इवनिंग। पुराने अहदनामा में से पैदाइश की किताब और उसका 44वां बाब, द बुक ऑफ जेनेसिस चैप्टर 44। दोस्तों, यूसुफ की कहानी जारी है एंड इट हैज़ टेकन अ टर्न टुवर्ड्स रिकन्सिलिएशन। गुज़श्ता चंद बाइबल स्टडीज़ में हमने ये देखा था कि खुदा ने यूसुफ को इस कदर सरफराज किया कि वो मिस्र में दूसरे दर्जे का हाकिम बन गया। कहत के दिनों में सारा गल्ले का जो इंतज़ाम था, जो गल्ला उसने, जो अनाज उसने 7 अच्छे सालों में, 7 जरखेज़ सालों में स्टोर किया था, उसकी मॉनिटरिंग वो खुद करता था। और यूं हुआ कि उसके भाई आए गल्ला लेने के लिए और वहाँ से वो रिकन्सिलिएशन का, बहाली का सिलसिला शुरू हो गया। हमारा खुदा सुलह का, सलामती का खुदा है और गॉड इज़ अ गॉड ऑफ पीस। उसने अपने बेटे को भेजकर मेरे और आपके साथ अपनी सुलह की, और वो ये भी चाहता है कि उसके लोग भी एक दूसरे के साथ सुलह की हालत में रहें। लेकिन इस दुनिया में रहते हुए ये हमेशा मुमकिन नहीं होता, लेकिन खुदा के लोग होते हुए हमें ये कोशिश करनी है कि हम अपने भाइयों से, अपनी बहनों के साथ हमेशा सुलह की हालत में रहें, अपने हम ईमान लोगों के साथ। और फिर हमने देखा कि एक कहानी हुई और इस तरह से शमौन को वहाँ रख लिया गया। शमौन वापस नहीं गया। यूसुफ ने एक शर्त रख दी कि जब तक उनका सबसे छोटा भाई बिन्यामीन नहीं आएगा वो उनकी बातों पर यकीन नहीं करेगा। उन पर जासूसी का इल्ज़ाम लगाया गया था उसके भाइयों पर। और यूं हुआ कि भाई वापस चले गए। याकूब ने बिन्यामीन को उनके साथ जाने की इजाज़त नहीं दी और काफ़ी अरसा गुजर गया। जब वो अनाज ख़त्म हो गया तो फिर दोबारा से उनको भेजा गया। याकूब ने अपने बेटों को भेजा, लेकिन यहूदा ने कहा कि हम नहीं जाएंगे जब तक तू बिन्यामीन को हमारे साथ नहीं भेजेगा। और यहूदा ने गारंटी दी थी कि मैं बिन्यामीन को हिफाजत से वापस लेकर आऊँगा। और यूं फिर सामना होता है भाइयों का। यूसुफ एक अलग कमरे में जाकर रोता है। और जो रिकन्सिलिएशन के बारे में हमने देखा था वो ये था कि ये खुदा की टर्म्स पर हो सकती है। जो रिकन्सिलिएशन, जो सुलह, जो बहाली इंसान के अपने मफाद में या अपने टर्म्स पर होती है, वो कभी पायदार नहीं हो सकती। लेकिन जब हम खुदा की आवाज़ को सुन लेते हैं तो फिर वो रिकन्सिलिएशन का प्रोसेस, वो सुलह का अमल जो है वो हमारे लिए पायदार हो जाता है। तो अब भाई दोबारा आए हैं, बिन्यामीन उनके साथ है, यूसुफ के सामने हाजिरी हो चुकी है। यूसुफ ने अपने दिल का बोझ भी हल्का कर लिया है। और मैं इसको इस तरह से देखता हूँ कि कितनी बार उसने चाहा होगा कि वो ऐलान कर दे कि वो यूसुफ है, वो उनका भाई है, लेकिन उसने सब्र किया और खुदा के कहने पर सब्र किया, क्योंकि खुदा इस सारे वाक़े को ऑर्केस्ट्रेट कर रहा था। तो आइए देखते हैं 44वें बाब में हमारे लिए क्या रखा है। द 44th चैप्टर स्टार्टिंग एट वर्स 1। फिर उसने अपने घर के मुंतजिम को ये हुक्म किया कि इन आदमियों के बोरों में जितना अनाज वो ले जा सकें भर दे और हर शख्स की नकदी उसी के बोरे के मुंह में रख दे। अब वो उसने उनके साथ लंच किया। ही शेयर्ड अ मील विद देम, ऑल्दो उसको अलहदा से सर्व किया गया क्योंकि वो मिस्री था एक तरह से और उसके भाई इब्रानी थे, इसलिए उसको अलहदा से सर्व किया गया। तो भी एक ही जगह पर बैठकर उन सब ने खाया। और अब वक्त आ गया कि उसके भाई वापस जाएं। तो उसने फिर फयाजी दिखाई। उसने कहा कि जितना अनाज इनके बोरों में भरा जा सकता है और जितना ये कैरी कर सकते हैं
جتنی ان کی کیپیسٹی ہے اتنا اناج ان کو دیا جائے، ان آدمیوں کے بوروں میں جتنا اناج وہ لے جا سکیں بھر دے، اور ہر شخص کی نقدی اسی کے بورے کے منہ میں رکھ دے۔ لاسٹ ٹائم بھی یہی ہوا تھا، ان سے پیسے نہیں لیے گئے تھے۔ جب دوسری دفعہ آئے تو یعقوب کے کہنے پر وہ دگنا دام لے کر آئے تھے، تاکہ اگر ان سے پوچھا جائے تو وہ پچھلے جو اناج وہ لے کے گئے تھے اس کا حساب بھی دے دیں۔ لیکن یہاں پر بات ختم نہیں ہوئی، اور میرا چاندی کا پیالہ سب سے چھوٹے کے بورے کے منہ میں اس کی نقدی کے ساتھ رکھنا۔ چنانچہ اس نے یوسف کے فرمانے کے مطابق عمل کیا۔ Now this is something strange. کیوں اس نے ایسا چاہا یہ آگے چل کر بات واضح ہو جائے گی، لیکن بنیامین کے بورے میں یوسف کا سونے کا پیالہ بھی رکھ دیا گیا۔ اب دیکھیں ساری چیزیں معافی کی طرف لیڈ کر رہی ہیں، ریکنسیلیشن کی طرف لیڈ کر رہی ہیں، اور ہم آگے چل کر دیکھیں گے کہ معاف کر دینا کوئی اتنا آسان عمل نہیں ہوتا۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں، کیا آپ کے لیے معاف کرنا آسان ہے؟ بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے، ہم کسی کا گناہ کہتے ہیں، ہمیں احساس ہوتا ہے، ہم جا کر ایک سرسری سی معافی مانگتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ اگلے کو ہمیں معاف کر دینا چاہیے، یہ سوچے بغیر کہ اس پر ہمارے عمل کی وجہ سے کیا گزری ہوگی۔ حقیقی معافی تب تک نہیں مانگی جا سکتی جب تک ہم خود ان حالات میں سے نہ گزریں جن حالات میں ہم نے دوسرے شخص کو ڈالا تھا۔ مانی نہیں ہوں گے اس معافی کے کچھ بھی، وہ جس لفاظی ہوگی، اور اسی لیے بہت دفعہ دوسرے شخص کو ہمیں معاف کرنا مشکل ہو جاتا ہے، اور ہم سارا الزام اس پر دھر دیتے ہیں کہ ہم نے تو معافی مانگی تھی لیکن فلاں شخص نے ہمیں معاف نہیں کیا۔ وہ کس اذیت میں سے گزر رہا ہے یہ سوچے بغیر، ہمارے لیے تو یہ اچھا ہے کہ ہمیں معاف کر دیا جائے، لیکن ہم یہ نہیں دیکھتے کہ بحالی اس وقت تک نہیں ہو سکتی جب تک اس کے ساتھ شفا نہ ہو، ہیلنگ نہ ہو۔ تو اگر کسی کے زخم ابھی تازہ ہوں اور ہم زبردستی اسے کہیں کہ ہمیں معاف کر دے اور وہ کر بھی دے، تو بحالی نہیں ہوگی جب تک ہیلنگ ساتھ میں نہ ہو جائے۔ اور ہیلنگ تبھی ہو سکتی ہے کہ جب واقعتاً دل سے ان سارے حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے جس میں سے ہم نے کسی کو گزارا ہو معافی مانگے۔ تو اب دیکھیں گے ہم اس باب میں کیا ہوتا ہے، ریکنسیلیشن کا یہ پروسیس کیسے آگے چلتا ہے۔ لیکن ایک چیز ذہن میں آپ رکھیے گا کہ یہ سارا کچھ خدا کی ہدایت کے مطابق ہو رہا ہے، کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ یوسف کے ساتھ خدا کا رابطہ تھا، خدا اس سے خوابوں میں بات کرتا تھا، خدا اس کو اپنا مکاشفہ دیا کرتا تھا۔ تیسری آیت میں لکھا، صبح روشنی ہوتے ہی یہ آدمی اپنے گدھوں کے ساتھ رخصت کر دیے گئے۔ Now they are on their way back to Canaan۔ وہ شہر سے نکل کر ابھی دور بھی نہیں گئے تھے کہ یوسف نے اپنے گھر کے منتظم سے کہا، جا ان لوگوں کا پیچھا کر، اور جب تو ان کو جا لے تو ان سے کہنا کہ نیکی کے عوض تم نے بدی کیوں کی؟ کیا یہ وہی چیز نہیں جسے میرا آقا پیتا اور اسی سے ٹھیک فال بھی کھولا کرتا ہے؟ تم نے جو یہ کیا سو برا کیا۔ Now part of the plan was executed the evening before probably، کہ جب وہ پیالہ بنیامین کے بورے میں رکھ دیا گیا، اب کیا ہے، اب تھوڑی دور ہی گئے ہیں وہ لوگ، اور گھر کا منتظم اپنے لوگوں کو لے کر ان کے پیچھے جائے گا اپنے آقا کے حکم کے مطابق اور ان کو پکڑے گا، اور اس نے ان کو جا لیا۔ اب ان کے پاس تو سامان بھی تھا، سب کچھ تھا، آہستہ جا رہے ہوں گے، سپیڈ اتنی زیادہ نہ ہوگی،
जो उसके घर का मुंतजिम है, जो स्टूवर्ड है, जो बटलर है घर का, उसने उनको जा लिया और यही बातें उनसे कही। कौन सी बातें? जो यूसुफ ने उसे कही थी कि उनसे कहना कि नेकी के एवज तुमने बदी क्यों की? मेरे आका ने तो तुम्हें नकदी भी वापस लौटा दी, सब कुछ कर दिया, तुमने नेकी के बदले बदी क्यों की? क्या ये वही चीज नहीं जिससे मेरा आका पीता है? ये प्याला उसका है, चांदी का प्याला है जिससे वो पीता है, और इसी से ठीक फाल भी खोला करता है। He practices divination through this cup. अब हम जानते हैं ये बात सच्ची नहीं है। जो खुदा के साथ यूसुफ का रिश्ता है वो इस कदर गहरा है कि वो कभी भी जादू और अफसूं और फालगिरी में नहीं पड़ने का। तो फिर उसने ये मैसेज क्यों भेजा अपने भाइयों को कि इसी प्याले के जरिए से मेरा आका फाल निकालता है? यूसुफ अपने भाइयों को हिंट देने जा रहा है। अब जाहिर है उसकी नज़र में, उनकी नज़र में वो मिस्री है। ही इज़ नॉट अ हिब्रू एनी मोर फॉर देम। और अगर वो मिस्री हैं तो वो बनी इसराइल के खुदा पर ईमान नहीं रखता होगा। लेकिन यूसुफ उनको ये बताना चाह रहा है कि मेरा, जब मैं तुम्हारे साथ था, मेरा खुदा के साथ एक ताल्लुक था। खुदा ने मेरे वसीले से तुमसे कलाम किया था, तुमने उसके कलाम पर तवज्जो नहीं दी। और यहाँ पर अगरचे कि उनको नहीं पता कि ये यूसुफ है, वो उनको ये बताना चाह रहा है कि जिस शख्स का ये प्याला है, he also has a connection, यानी जो दूसरी दुनिया है उसके साथ उसका कनेक्शन है। जैसा यूसुफ के पिछली हालत में, बल्कि अभी भी अपने खुदा के साथ कनेक्शन था, वो उनको ये बताना चाह रहा है कि ये जो हाकिम है मिस्र का, ये he has a connection to the divine। और वो डिवाइन उनके लिए यकीनन मुख्तलिफ होगा और बनी इसराइल के लिए यकीनन मुख्तलिफ होगा, लेकिन वो एक छुपा हुआ पैगाम अपने भाइयों को देना चाह रहा है। अब वो पकड़े गए, वही बातें घर के मुंतजिम ने उनसे कर दी। तब उन्होंने उससे कहा कि हमारा खुदावंद ऐसी बातें क्यों कहता है? खुदा ना करे कि तेरे खादिम ऐसा काम करें। उनको नहीं पता कि उनके साथ क्या हुआ। They really don't know, and they are very confident कि उनमें से किसी ने ऐसा काम नहीं किया। इसलिए वो कहते हैं कि how can it be? ऐसा हो नहीं सकता कि हम ऐसा काम कर लें। भला जो नकदी हमको अपने बोरों के मुंह में मिली, उससे तो हम मुल्क कनान से तेरे पास वापस लेकर आए थे। दैट इज फैक्ट ऑफ द मैटर। वो लेकर आए थे वो पैसे वापस। फिर तेरे आका के घर से चांदी या सोना क्यों कर चुरा सकते हैं? हाउ कैन वी, हाउ डेयर वी, हम ऐसा नहीं कर सकते। सो तेरे खादमों में से जिस किसी के पास वो निकले वो मार दिया जाए और हम भी अपने खुदावंद के गुलाम हो जाएंगे। यानी ये बात वही कर सकता है ना जो कॉन्फिडेंट हो कि उसने कोई गलत काम नहीं किया। कब जिसके बोरे में से वो निकल आया, कब ही शुड बी किल्ड, और बाकी सबको गुलामी में ले लिया जाए अगर वो कप बरामद हो गया, वो प्याला बरामद हो गया। अब क्यों इतने धड़ल्ले से वो ये बात कर रहे हैं? इसलिए कि उनको ये यकीन है कि उनमें से किसी ने ये काम नहीं किया। उसने कहा कि तुम्हारा ही कहना सही, जिसके पास वो निकल आए वो मेरा गुलाम होगा और तुम बेगुनाह ठहरोगे। उसने कहा जिसके पास से निकला सिर्फ वही गुनाहगार ठहरेगा और बाकी सब बेगुनाह होंगे। तब उन्होंने जल्दी की और एक एक ने अपना बोरा जमीन पर उतार लिया और हर शख्स ने अपना बोरा खोल दिया।
सो वो ढूंढने लगा और सबसे बड़े से शुरू करके सबसे छोटे की तलाशी खत्म की और प्याला बिन्यामीन के बोरे में मिला। अब देखें उस वक्त वहां पर क्या आलम होगा। बिन्यामीन छोटा है, अभी इज यंग, उसको जमाने का भी तजुर्बा नहीं है, उसको वो बाप के साथ रहता आया है घर में। उसके चेहरे पर तो एक रंग आ रहा होगा और दूसरा जा रहा होगा, और बड़े भाई गुस्से से हिकारत से उसकी तरफ देख रहे होंगे। तब उन्होंने अपने पैरहन चाक किए और हर एक अपने गधे को लाकर उल्टा अपने गधे को लाद कर उल्टा शहर को फहरा दे। टोर देयर गारमेंट्स, ग्रीफ है, दुख है, गम है। ये पुराने अहद का तरीका है गम को या मुसीबत को या तकलीफ को शो करने का, कि उन्होंने अपने कपड़े फाड़ दिए। यकीन नहीं आ रहा कि बिन्यामीन ऐसा कर सकता। उनको तो उन्होंने तो इतनी बड़ी श्योरिटी दी थी इस बात पर कि ऐसा हो नहीं सकता, एंड दे वर राइट, उन्होंने नहीं किया। और यहूदा और उसके भाई यूसुफ के घर आए, और अब वो अब तक वहीं था, सो उसके आगे जमीन पर गिरे। अब देखें, यहूदा चौथे नंबर का बेटा है याकूब का, रूबन पहलौठा है। लेकिन हमने देखा कि इस सारे मामले में लीडरशिप किसने अपने हाथ में ले ली? यहूदा ने। और अभी भी हम देखेंगे कि वही आगे बढ़कर निगोशिएट करने की कोशिश करता। और क्यों है ऐसा? ये इसलिए कि खुदा एक पैगाम देना चाहता था कि यहूदा की नस्ल से वो शख्स आएगा जो कि ट्रू रिकंसाइलर होगा, जो सलामती का शहजादा होगा, जो अमन का बानी होगा, वो यहूदा की नस्ल से आएगा। तो रिकंसिलिएशन के सारे प्रोसेस में जूडा का, यहूदा का सामने आना ऐसे ही नहीं है, ये इशारा है खुदावंद यीशु मसीह की तरफ, क्योंकि सिर्फ उसके वसीले से हमारी खुदा से सुलह हो सकती है। सो यहाँ पर ये बड़ा स्ट्रांग एक इशारा हमें मिलता है। और यहूदा और उसके भाई यूसुफ के घर आए, और वो अब तक वहीं था, सो वो उसके आगे जमीन पर गिरे। तो खुदा का कलाम तो बातिल नहीं हो सकता ना। जिस कलाम को उन्होंने झुटलाया था कि क्या अब हम तुझे सजदा करेंगे, याकूब तक क्या उठा था, क्या अब मैं और मेरी माँ भी, मैं और मेरी बीवी भी, तेरी माँ तुझे सजदा करेंगे। इस पिछले बाब में भी हमने देखा कि भाइयों ने याकूब को सजदा किया, एक दफ़ा नहीं कई दफ़ा। और अब हम देखते हैं कि अपनी उस दुख की, गम की, तकलीफ की हालत में वो अपने भाई को सजदा कर रहे हैं। तब यूसुफ ने उनसे कहा, तुमने ये कैसा काम किया? क्या तुमको मालूम नहीं कि मुझसा आदमी ठीक फाल खोलता? यानी मेरी निगाहों से कोई चीज़ छुपी नहीं, मेरा कनेक्शन है विद द डिवाइन एज इन जो जिसको भी मिस्री डिवाइन समझते होंगे, का मेरा ताल्लुक है। क्या तुम मुझे धोखा देकर ये समझते थे कि मुझे पता नहीं चलेगा? आई नो ऑफ इट, मुझे सब पता है। यहूदा ने कहा कि हम अपने खुदावंद से क्या कहें? सर, व्हाट कैन वी से नाउ? जनाब, हम क्या कह सकते हैं? हमारा भाई रंगे हाथों पकड़ा गया है,
ہم کیا بات کریں یا کیوں کر اپنے آپ کو بری ٹھہرائیں؟ ناممکن لگ رہا ہے۔ چاہے جو کچھ ہوا اس کے بعد ہم اپنی صفائی میں کچھ نہیں کہہ سکتے۔ خدا نے تیرے خادموں کی بدی پکڑ لی ہے۔ تیرا تعلق تو ہوگا یہاں کے ڈیوائن کے ساتھ، بٹ ہمارے خدا نے، اور جو ہیبرو میں ہے وہاں پر عبرانی زبان میں دی گاڈ، دی اونلی گاڈ، the God of Bible، وہی اس ایک خدا نے ہماری بدی پکڑ لی۔ یہ ہم کو سزا اس چوری کی نہیں ملے گی، یہ اس کا کنیکشن کہیں بہت پیچھے۔ سو دیکھ، ہم بھی اور وہ بھی جس کے پاس پیالہ نکلا، دونوں اپنے خداوند کے غلام ہیں۔ ہم کچھ نہیں کہہ سکتے، کوئی صفائی نہیں دے سکتے، صرف ہم اپنے آپ کو تیرے سامنے پیش کر سکتے۔ پیریڈ، بات ختم۔ کیونکہ صفائی دینے کے لیے کچھ ہے نہیں۔ وہ جو چوری کا سامان تھا وہ نکلا ہے۔ کہاں سے نکلا ہے؟ بنیامین کے بورے میں سے نکلا۔ ہم تو غلام ہیں، ہم تیرے رحم و کرم پر ہیں، ہم اپنی صفائی میں کچھ نہیں کہہ سکتے۔ اندر سے جانتے ہیں کہ ہم بے گناہ ہیں۔ یوسف بھی بے گناہ تھا جب اس کو بیچا انہوں نے مدیانی تاجروں کے ہاتھ۔ اس نے کہا خدا نہ کرے کہ میں ایسا کروں، جس شخص کے پاس یہ پیالہ نکلا وہی میرا غلام ہوگا، اور تم اپنے باپ کے پاس سلامت چلے جاؤ۔ اس نے کہا میں ایک شخص کے گناہ کی سزا دوسروں کو نہیں دے سکتا۔ جس نے میرا پیالہ چرایا ہے وہ میرے پاس رہے گا، غلام بن کر رہے گا۔ میں نے بھی غلامی کاٹی ہے، کہا نہیں، لیکن اس کے ذہن میں کہیں پیچھے تو یہ بات ہوگی کہ میں نے بھی غلامی کاٹی ہے، اور اب جس نے پیالہ چرایا ہے وہ بھی غلامی کاٹے گا۔ تم سب سلامت چلے جاؤ۔ لیکن یوسف نے جو کنڈیشن ان کے سامنے رکھی ان کے لیے قابل قبول نہیں ہے، خاص کر یہودا کے لیے۔ وہ باپ کے ساتھ عہد کر کے آیا ہے، وہ کہتا میں وہ عہد نہیں توڑ سکتا، لہٰذا وہ کچھ مقدمہ بنانے کی، بلڈ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ تب یہودا اس کے نزدیک جا کر کہنے لگا، آئے میرے خداوند، ذرا اپنے خادم کو اجازت دے کہ اپنے خداوند کے کان میں ایک بات کہے، اور تیرا غضب تیرے خادم پر نہ بھڑکے، کیونکہ تو فرعون کی مانند ہے۔ What he is asking for is a chance to plead his case۔ اب وہ تو ایک دفعہ ڈیسائیڈ ہو چکا نا کہ قصور تو ہو چکا، جرم تو ہو چکا ہے، اس کے لیے تو کوئی پلی نہیں ہے ان کے پاس۔ اس نے کہا ہم سب سزا بھگتنے کے لیے تیار ہیں۔ لیکن اب جب اس نے کہا کہ چھوٹا میرے پاس رہے گا غلام بن کے، بنیامین میرے پاس غلام بن کے رہے گا، تو اب یہودا کو اپنی قسم یاد آ گئی۔ اس نے کہا کہ بادشاہ سلامت، وزیر اعظم صاحب، مجھے کچھ کہنے کا موقع دیا، یا قریب جا کر کان میں کہنے کا۔ He wanted an audience with him۔ وہ بتانا چاہ رہا ہے یوسف کو کچھ۔ میرے خداوند نے اپنے خادموں سے سوال کیا تھا کہ تمہارا باپ یا تمہارے بھائی ہیں، اور ہم نے اپنے خداوند سے کہا تھا ہمارا ایک بوڑھا باپ ہے، اور اس کے بڑھاپے کا ایک چھوٹا لڑکا بھی ہے، اور اس کا بھائی مر گیا ہے، اور وہ اپنی ماں کا ایک ہی رہ گیا ہے، سو اس کا باپ اس پر جان دیتا۔ یہ پہلے بھی بات ہو چکی کہ جب انہوں نے 12 بھائیوں کا ذکر کیا تھا، انہوں نے کہا ایک گمشدہ ہے، اس کا کوئی پتہ نہیں ہے،
اور دوسرا اپنے باپ کے پاس ہے، ہمارے باپ کے پاس ہے، تب تو نے اپنے خادموں سے کہا کہ اسے میرے پاس لے آؤ کہ میں اسے دیکھوں۔ ہم نے اپنے خداوند کو بتایا کہ وہ لڑکا اپنے باپ کو چھوڑ نہیں سکتا، کیونکہ اگر وہ اپنے باپ کو چھوڑے تو اس کا باپ مر جائے گا نا۔ تب کی یہ بات ہے جب پچھلی دفعہ آئے تھے اور اس نے کہا تھا کہ تم جاسوس ہو، تم جاسوسی کرنے آئے ہو، اور انہوں نے کہا تھا کہ نہیں، ہم ایک ہی باپ کے 12 بیٹے تھے۔ تو اس کے ثبوت کے طور پر یوسف نے ان سے کہا تھا کہ اپنے چھوٹے بھائی کو لے آؤ، اور وہ بالکل صحیح بات بتا رہا ہے کہ ہم نے تجھے یہ بتایا تھا کہ اگر اس کو باپ سے جدا کیا گیا تو باپ مر جائے گا۔ پھر تو نے اپنے خادموں سے کہا کہ جب تک تمہارا چھوٹا بھائی تمہارے ساتھ نہ آئے تم پھر میرا منہ نہ دیکھو گے۔ کنڈیشن رکھ دی گئی تھی۔ اور یوں ہوا کہ جب ہم اپنے باپ کے پاس جو تیرا خادم ہے پہنچے تو ہم نے اپنے خداوند کی باتیں اس سے کہیں۔ ہمارے باپ نے کہا پھر جا کر ہمارے لیے کچھ اناج مول لاؤ۔ ہم نے کہا ہم نہیں جا سکتے، اگر ہمارا سب سے چھوٹا بھائی ہمارے ساتھ ہو تو ہم جائیں گے، کیونکہ جب تک ہمارا سب سے چھوٹا بھائی ہمارے ساتھ نہ ہو ہم اس شخص کا منہ نہ دیکھیں گے۔ یہ شرط رکھی گئی تھی، بالکل فیکچولی وہ ساری ایک ایک بات یوسف کو بتا رہا ہے۔ اور تیرے خادم میرے باپ نے ہم سے کہا تم جانتے ہو کہ میری بیوی کے مجھ سے 2 بیٹے ہوئے۔ راخل کی بات ہو رہی ہے یہاں پر۔ ایک تو مجھے چھوڑ ہی گیا اور میں نے خیال کیا کہ وہ ضرور پھاڑ ڈالا گیا ہوگا، اور میں نے اسے اس وقت سے پھر نہیں دیکھا۔ اب اگر تم اس کو بھی میرے پاس سے لے جاؤ اور اس پر کوئی آفت آ پڑے تو تم میرے سفید بالوں کو غم کے ساتھ قبر میں اتارو گے۔ ویری میٹر آف فیکٹ، ویری کلیئرلی، بالکل جو کچھ وہاں پر ہوا وہ یہودا نے یوسف کے سامنے بیان کر دیا، اور یوسف یہ ساری باتیں پہلے سے جانتا تھا۔ وہ اپنے باپ کو جانتا تھا، وہ اپنے باپ کی اپنے لیے محبت کو جانتا تھا، وہ اپنے باپ کی بنیامین کے لیے محبت کو جانتا تھا، اور اس لیے تھی یہ محبت کیونکہ وہ راخل سے محبت کرتا تھا۔ سو اب اگر میں تیرے خادم اپنے باپ کے پاس جاؤں اور یہ لڑکا ہمارے ساتھ نہ ہو تو چونکہ اس کی جان اس لڑکے کی جان کے ساتھ وابستہ ہے، وہ یہ دیکھ کر کہ لڑکا نہیں آیا مر جائے گا، اور تیرے خادم اپنے باپ کے جو تیرا خادم ہے سفید بالوں کو غم کے ساتھ قبر میں اتاریں گے۔ تیرے خادم اپنے باپ کو دکھی حالت میں مر جائے گا، وہ بوڑھا ہے، زندہ نہیں رہے گا۔ اور تیرا خادم اپنے باپ کے سامنے اس لڑکے کا ضامن بھی ہو چکا، اور یہ کہا ہے کہ اگر میں اسے تیرے پاس واپس نہ پہنچا دوں تو میں ہمیشہ کے لیے اپنے باپ کا گنہگار ٹھہروں گا۔ وہی باتیں جو پچھلے باب میں ہم نے پڑھی تھیں، انہی باتوں کو ریپیٹ کر رہا ہے یہودا اپنے بھائی یوسف کے سامنے۔ اس لیے اب تیرے خادم کو اجازت ہو کہ وہ اس لڑکے کے بدلے اپنے خداوند کا غلام ہو کر رہ جائے، اور یہ لڑکا اپنے بھائیوں کے ساتھ چلا جائے۔ ویری ویری کریٹیکل۔ کیا کر رہا ہے یہودا؟ اپنے آپ کو پیش کر رہا ہے ایک عوضی کے طور پر، سبسٹیٹیوشن کر رہا ہے۔ وہ کہہ رہا ہے اس کو جانے دے، مجھے اپنا غلام بنا لے۔ اور یہ بائبل کا بہت بڑا مضمون ہے۔ ہم نے موریا کی پہاڑی پر دیکھا تھا، ایک بیٹا قربان کیا جانے والا تھا، ایک مینڈا مہیا کر دیا گیا۔ یہاں پر یہودا اپنے آپ کو سبسٹیٹیوٹ کرنا چاہتا ہے ان پلیس آف بینجمن۔
بنیامین کی جگہ وہ اپنے آپ کو پیش کر رہا ہے، اور یہی تو نئے عہد نامہ کی کہانی ہے. دس از اے ویری اسٹرانگ پوائنٹر ٹورڈز جیسس کرائسٹ. اشارہ، بڑا صریح اشارہ ہے خداوند یسوع مسیح کی طرف، اور اس کی سبسٹیٹیوشنری قربانی جو سیکریفائس ہے اس کی طرف یہ اشارہ ہے. فلپیوں 2 باب ہمیں یہی سکھاتا ہے نا، وہ انسانوں کے مشابہ ہو گیا، ہمارے جیسا بن گیا، غلام بن گیا. اس نے کہا میں، اور یہ کون ہے؟ یہ وہی ہے جس کی نسل سے خداوند یسوع مسیح کو آنا. Principles are the same. خداوند کے کلام میں جو اصول بیان کیے گئے ہیں وہ کور ٹو کور ایک ہی طرح سے چلتے ہیں. سو ایک سبسٹیٹیوشن کے لیے ریکویسٹ ہے، یہ میں نہیں کہہ رہا کہ ہو گئی، ریکویسٹ کر رہا ہے یہودا، میں اپنے آپ کو پیش کرتا ہوں اپنے باپ کی زندگی کی خاطر کہ اس لڑکے کو اپنے بھائیوں کے ساتھ جانے دے، میں تیرا غلام بن کر رہوں گا. کیونکہ لڑکے کے بغیر میں کیا منہ لے کر اپنے باپ کے پاس جاؤں، کہیں ایسا نہ ہو کہ مجھے وہ مصیبت دیکھنی پڑے جو ایسے میں میرے باپ پر آئے گی. I don't have the courage to see that. اس کو جانے دیں، سبسٹیٹیوشن کے طور پر مجھے اپنے پاس رکھ لے. آگے کیا ہوا ضرور جانیں گے اگلے ہفتے. تب تک کے لیے خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے. آمین.